बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। मिसेस शगुफ्ता ने एक अजीब मसला पेश किया है। वो कहती है कि पिछले 2 साल में हमारा घर बना, अब जब हम शिफ्ट हुए हैं तो घर के बिल्कुल दरवाजे के साथ मेरे मियाँ ने नीम का दरख्त लगा दिया और उसके इतने पत्ते गिरते हैं और उसका जो छोटे छोटे फल होते हैं उसे नमोली कहते हैं और वो बहुत गिरते हैं। मैं इतनी तंग आ गई हूँ कि मैं मियाँ से कभी कभी लड़ पड़ती हूँ, लेकिन मियाँ आगे से मुस्कुरा के मुझे टाल देते हैं, कुछ बताते नहीं हैं कि उन्होंने ये क्यों लगाया। कोई फलदार चीज लगा देते, कुछ और लगा देते। वैसे उनके मियाँ ने वहाँ फलदार भी कई सारे पौधे लगाए हैं। खातून हज़रात, बाज़ दफ़ा कम इल्मी भी आपको तंग करती है। ये जो नीम का पौधा है, सदियों से ये इंसानी सेहत के लिए, इंसानी जान के लिए और इंसानी खूबसूरती के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यानी मैं जब ये सवाल का जवाब देने के लिए कुछ मुताला कर रहा था, चीज़ें पढ़ रहा था, तो मैंने देखा और हैरान में रह गया कि 1904 में जब पहली दफ़ा ताउन का या प्लेग का हमला हुआ लाहौर पे, तो 1904 में हुआ, फिर 1907 में हुआ। तो एक बैरिस्टर साहब थे, लाल उनका नाम था, बैरिस्टर एटला। तो उन्होंने अपनी रुदात लिखा कि मेरे ज़िम्मे लाहौर का कुछ हिस्सा था, इसको बचाने के लिए और लोगों में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए। तो उन्होंने इस नीम की जो नमोलियाँ हैं और उसके बारे में ना सिर्फ एक पम्फलेट लिखा, पम्फलेट लिख के तकसीम किया और उन्होंने कहा कि जो हिस्सा उनके ज़िम्मे था और ये गरीब लोगों का था जो बेचारे दवाई भी इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो आपको पता है जब ये ताउन फैलता है, ये चूहे से फैलता है, तो इतने लोग मरते हैं। तो उन्होंने कहा कि वो सारा इलाका जिसमें वो थे, मैं उनका आपको चंगड़ मोहल्ला उन्होंने लिखा है, ये उनका नाम है रोशन लाल, बैरिस्टर एटला। तो कहते हैं चंगड़ मोहल्ले में कोई एक बच्चा या कोई एक बड़ा भी बीमार हो तो पूरे तरह कपड़े पहनने के काबिल भी नहीं होते थे। खातिर जब हम छोटे थे तो मुझे याद है जैसे सर्दियां खत्म होती थी तो जो रजाइयाँ, तब ये कम्बल वम्बल नहीं होते थे, रजाइयाँ, खेस और जुगनू होते थे, मजरू, तो इनको इकट्ठे करके पेटी में रखवाने में अपनी वालदा की मदद करते थे। तो उन्होंने काफी सारे नीम के पत्ते पहले से तोड़ा के रखे होते थे और वो रजाइयों के बीच में और कपड़ों के बीच में जगह जगह वो रखती जाती। इसी तौर पे गर्म जो कपड़े होते ज़ाहिर कीमती होते, उनको वो जस्ती जो लोहे के अटैची होते हैं, अटैची नहीं बल्कि उनको संदूक कहना चाहिए, उसमें रखे जाते थे और साथ साथ पत्तियां रखी जाती थी। जैसे जैसे हम बड़े हुए फिर वो फिनाइल की वाइट तरह की गोलियां भी आ गई तो उसके पैकेट रखे जाते। लेकिन हमें तब इतना अंदाजा था कि इन पत्तियों की वजह से जो कपड़ों को टुकने के लिए टिड्डियां आती है वो नहीं आती। दूसरा, इनको फंगस नहीं लगता। तो आप पता चला है कि नीम में एंटी फंगल और ये एंटी ऑक्सीडेंट है, एंटी फंगल है। यानी अगर आपके जिस्म के अंदर कोई सोजिश हो जाए और आपका ये से इस्तेमाल करो नीम के पत्तों को तो वो सोजिश खत्म हो जाती है। आप अंदाजा कीजिए कि हमने बचपन में ये देखा, तब तो इसके बारे में कोई इल्म नहीं था, पर वो तो एक जैसे रवायत चली आ रही होती है दानाई की। जब ये अशोबे चश्म होता था, लोगों की आंखें खराब हो जाती, इवन कोई मसला होता इस तरह की सेहत का, लाइक खसरे में, लाइक एक और होता था जो खसरी जैसे चीचक, अल्लाह माफ करे, ये भी हमने अपने बचपन में देखा। तो इसके लिए भी सबसे जो कामयाब इलाज होता था वो नीम था। अच्छा, नीम को, एक पौधे को, अब तो जो कि रिसर्च इतनी उस पर हुई है तो पता चलता है कि अल्लाह ताला ने इसको खूबियों से भर दिया। यानी इसके पत्ते आरी जैसे होते हैं, छोटे छोटे ऐसे कट वाले। इसका जो है नमोली कहते हैं, जो इसका फल होता है वो हम तो कभी कभी थोड़ा सा कड़वा होता है, लेकिन जब पक जाता है तो हल्की सी उसमें मिठास भी होती है। हमने तो वो भी खा के देखा। अच्छा, इसी तौर पे इसकी जो जड़ है, इसकी जो तना है, एक एक चीज में इतनी खैर है, इतनी बरकत है। यानी आप अंदाजा कीजिए, जब भी किसी चीज के बारे में कुछ इल्म हासिल करें तो जरूर पढ़ना चाहिए। पुरानी जो मलकाएं थी उन्हें अपने हुस्न का बहुत ख्याल होता था, तो उनके गुस्ल से पहले नीम के पत्तों को बकायदा बॉयल किया जाता
اور اس پانی کو ٹھنڈا ہونے کے بعد ان کے غسل کے پانی میں شامل کیا جاتا ہے. اس میں عرق گلاب ڈالا جاتا ہے, اس میں چمیلی ڈالی جاتی. نیم کے پتوں کا جو پانی تھا, تو اب پتا چلا سائنس نے کہا کہ ان کی وجہ سے جو جسم کی سوزش ہے وہ ختم ہو جاتی ہے, ان کی وجہ سے اگر کہیں خارش ہو رہی ہو تو وہ ختم ہو جاتی ہے. ایون چمبل تک کے لیے ان کو اکسیر بتایا گیا. اچھا آپ اندازہ کیجئے ایک اور جو بہت ہی شاندار اس کا بینیفٹ ہم نے اپنے بچپن میں ہی دیکھا, ابھی سائنس اس کو پروو کرتی ہے, وہ یہ کہ اگر نیم کے پانی کو آپ ابال کے رکھ لیتے اور ٹھنڈا کر کے اپنے سر کے بالوں میں استعمال کرتے تو بالوں میں ایسی شائن آتی ہے, اور وہ جو خشکی سکری ہے اس کی تو جڑ سے وہ اس کو ختم کر دیتے. آپ کو یاد ہے ابھی آپ جب بازار جاتے ہو کسی بڑے سٹور پہ تو ٹوتھ پیسٹ بھی نیم کا ملتا ہے, تو سب سے جو اچھی مسواک ہوتی تھی بچپن میں وہ نیم کی ہوتی تھی یا کیکر کی ہوتی تھی. یعنی شیشم کی مسواک بہت پسند نہیں کی جاتی تھی, جو کیکر کی مسواک ہے اس کو ذرا اتارنے میں چونکہ دقت ہوتی ہے, پر جو نیم کی مسواک ہے یہ کڑوی ہوتی تھی. یعنی جیسے جیسے آپ اس کو دانتوں سے دباتے اور اس کو پیستے تو ساتھ ساتھ پورے جو ہونٹوں سے لعاب تھا وہ گرتا جاتا, اور یہ یوں سمجھے جو اینٹی آکسیڈنٹ ہوتے ہیں آپ کے اندر اس کے لیے بہت ہی شاندار چیز ہے. لوگ اس کی مسواک کرتے تھے, دانت مضبوط ہوتے تھے. ویسے تو اس کے بعد کے جو آنے والے دنوں میں جو بینیفٹس ہے, خاص طور پہ یہ نمولی ہے, نمولی کا تیل نکالا جاتا ہے, اور میرے لیے تو یہ بہت حیرت کی بات تھی, میں اس سے پہلے نہیں جانتا تھا. اچھا ایک بات اور یاد رکھیے گا, یہ اس وقت میں آپ کو اویئرنیس دے رہا ہوں تو یہ ایک لمیٹڈ علم ہے. آپ اس کے بنیاد پہ فوراً کوئی نسخہ بنا کے استعمال کرنے سے پہلے لازمی ہے یا تو خود زیادہ پڑھیے, یا کسی نیوٹریشنسٹ سے مل لیجئے, یا کسی حکیم صاحب سے نسخہ لے لیجئے. بہت سے زمانوں میں جو فیملی پلاننگ ہے اس کے لیے نمولی کا تیل استعمال کیا جاتا تھا. یعنی اگر 1 تولہ نمولی کا تیل ہے تو اس میں 1 تولہ ایک اور چیز تھی اس کا آئل بھی شامل کیا جاتا تھا. یعنی 1 تولہ بنولا ہوتا تھا, 1 تولہ اس کا نیم کا جو نمولی کا تیل ہے, ان دونوں کو مکس کر کے استعمال کیا جاتا تھا, اور اس سے جو لوگ چاہتے تھے کہ ان کے بچے نہ ہوں پر یہ حکیم سے پوچھنے کے بعد استعمال کیجیے. اچھا مزے کی بات یہ کہ ہمارے ہاں پنجابی میں اس کو نیم نہیں کہتے, نم کہتے ہیں. جو ہندی ہے, ہندی میں بھی نم نون میم کہا جاتا ہے, اور سنسکرت میں نب کہا جاتا تھا. اسی طور پہ جو مختلف زبانوں میں انگریزی کا نام سب سے برا ہے, ایزا ڈرکا چاٹا, اور بنگالی میں کاچ, اور گجراتی میں سینڈو, فارسی میں نیب, یہ نیب کی طرح لکھا ہوا, لاطینی میں مارگوسا. ویسے عام طور پہ جو انگریزی میں جب لکھا جائے گا تو اب مارگوسا ہی لکھا جائے گا, اسے پہچان لیں, لیکن جو اصل انگریزی کا نام ہے وہ تو بہت ہی واحد سا ہے. اور نمول یا نمولی اس کا جو پھل ہے اس کو کہا جاتا ہے. اچھا آخری بات یہ کہ یہ اینٹی بیکٹیریل بھی ہے. جن لوگوں کو جلد کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو اس کے لیے اس کا پیسٹ وہ چہرے پہ لگاتے ہیں, لیکن براہ کرم خود نہیں لگانا, ڈاکٹر صاحب سے پوچھ کے, کسی حکیم صاحب سے پوچھ کے, یا ڈاکٹر صاحبہ سے, ڈاکٹر نوشین کو کال کر کے ان سے پوچھ لیجئے گا, کیونکہ وہ آپ کو اس کا طریقہ بتا دیں گی. اسی طور پہ کیل جو مہاسے ہیں ان کے لیے بھی بہت یوزفل ہے. مجھے تو لگتا ہے کہ میرے رب نے ایک چھوٹے سے درخت میں لڑکیوں کی خوبصورتی اور انسانی صحت کا اور انسانی تہذیب میں بھی اس کا اتنا زیادہ رول ہے, اتنا زیادہ مفید ہے کہ اس کو ہر جگہ استعمال کیا جاتا ہے. اس میں فیٹی ایسڈ بھی ہے, یعنی زخموں کو خراب کرنے سے بچنے کے لیے بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے. اینٹی آکسیڈنٹ بھی ہے اور اینٹی فنگل بھی ہے. انسان اگر علم سے بہرہ مند ہو تو چیزیں ان کے پتے گرنے اور ان کی نمولیاں گرنے پھر آپ اس کو اس طور پہ نہیں دیکھتے. انہیں نمولیوں کو جو آپ کے دروازے پہ گرتی ہیں آپ ان کو اٹھائیے اور ان کا کسی بھی کولو والے سے تیل نکال لیجئے. یہ تیل اتنا مہنگا, اتنا شاندار, جیسے جوجوبو ہے. اب آپ کو یہ نہیں پتا ہوگا جوجوبو کیا ہے, تو جوجوبو اس کو کہتے ہیں بیری کا جو تیل ہے, وہ بھی اتنا قیمتی, اتنا شاندار. اچھا چونکہ ہم چیزوں کو جانتے نہیں ہوتے تو اس وجہ سے بعض دفعہ ہم کو وہ بری لگنے لگتی ہے, لیکن اگر اس کا علم ہو, اس کا فہم ہو, اس کے استعمال کا اندازہ ہو تو آپ سوچیے آپ کے بچے, آپ کا گھر, آپ کی گھرداری سبھی میں اس کا استعمال ہوتا ہے. ویسے اپنے گھر میں اس کو معمول بنائیے
کہ جیسے موسم بدلتا ہے تو ہمیشہ ان کو بوائل کر کے اپنے پانی میں ڈال کے تو اسے نہایا کریں، بہت سارا فائدہ ہوگا، بالوں کا فائدہ بھی ہوگا، چہرے کا فائدہ بھی ہوگا، جسم کا فائدہ بھی ہوگا، خارج کا فائدہ بھی ہوگا، اور جو ہم بعد میں پھر دوائیاں کھا کھا کے اپنا حشر کر لیتے ہیں ان سے بچت ہو جاتی ہے کہ رب ہمارے جسم کے مزاج کو سب سے بہتر جانتا ہے، اسی لیے اس نے قدرتی طور پہ ہر چیز کا علاج پہلے سے ان چیزوں میں، ان پھلوں میں، ان پتوں میں، ان جڑوں میں، ان تنوں میں رکھ کے بھیجا ہے۔ رب کا بہت شکریہ کہ اس نے اتنی شاندار چیزیں ہمارے لیے بنائی ہیں، اور ان ڈاکٹروں کا، حکمہ کا بھی بہت شکریہ جو ہم کو اتنا شاندار علم عطا کرتے۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔